Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से मैं हूँ सारा जमान और मैं हूँ साकिब उल इस्लाम। लंदन में इस्लामिक सेंटर के बाहर हमले के बाद सूरतेहाल कैसी है, इसकी अपडेट हम आपको देंगे कुछ ही लम्हों में। इसके अलावा भी हमारे आज के शो में बहुत कुछ शामिल है, तो शुरू करते हैं व्यू 360। ट्रंप इंतजामिया की अफगान पॉलिसी, नया क्या होगा? अमरीकी फौज में मुसलमानों का किरदार और मुलाकात एक हुनरमंद से जो पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहा है। लंदन की एक मस्जिद के बाहर आज एक वैन नमाजियों पर चढ़ाने के वाके को शहर के मेयर सादिक खान ने एक हौलनाक दहशतगर्द हमला करार दिया है, जिसके नतीजे में एक शख्स हलाक और 10 जख्मी हो गए। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक वैन यकतरफा ट्रैफिक की गली में आई और इंतहाई तेज रफ्तारी से उन नमाजियों पर चढ़ गई जो मस्जिद से बाहर आ रहे थे। वैन के ड्राइवर को मौके पर मौजूद लोगों ने पुलिस के आने तक काबू किए रखा। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि इस हमले में मुसलमानों को सोच समझ कर निशाना बनाया गया। हमलावर 48 साल सफेद फार्म मर्द है। बरतानिया में पिछले 4 माह के दौरान आम लोगों पर यह चौथा हमला है। स्कॉटलैंड यार्ड के डिप्टी असिस्टेंट कमिश्नर नील बासु के मुताबिक वाकये की तहकीकात बतौर दहशतगर्द हमले के की जा रही हैं। This is being treated as a terrorist attack and the counter-terrorism command is investigating. This was an attack on London and all Londoners and we should all stand together against extremists whatever their cause. मज़ीद मालूमात के लिए हम बात करेंगे लंदन में वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदा लुईस रमीरेस से। लुईस, दिस इज द फोर्थ सच अटैक इन लंदन इन 4 मंथ्स। व्हाट्स द रिएक्शन फ्रॉम ब्रिटिश लीडरशिप इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर मे एंड लीडर ऑफ द अपोजिशन जेरेमी कॉर्बिन? Well, Theresa May certainly learned from her past mistakes and has reacted very, very quickly, it appears. She came out and said that this kind of violence will not be tolerated, whatever the cause represented is. And so she has promised a review of all counterterrorism strategies and ordered a thorough investigation of what happened here. From Jeremy Corbyn, well, this incident happened in his electoral district, so he was out there warning and calling basically for unity, saying that this is not the time to be divided and that no one, regardless of their faith, should be afraid to walk the streets of this city. So Luis Ramirez ne hame bataya ki Prime Minister Theresa May ne maazi ki apni galtiyon se seekha hai aur bahut hi quick reaction diya. Unka yahi kehna tha ki is waqiye ke bare mein bhi kisi kism ki bardasht nahi zahir ki jayegi, no tolerance policy hogi aur bahut hi jald review bhi hoga terrorism policy ka bhi aur is waqiye ka bhi. Aur jahan tak leader of the पोजीशन जेरेमी कॉर्बिन की बात है, तो ये उनके हलके में हुआ है, तो वो तो इस पे सुबह से ही वहाँ पे मौजूद भी हैं और उसके अलावा चाह रहे हैं, उनकी कोशिश यही है कि लोगों के दरमियान यूनिटी को, इत्तेहाद को इस वक्त फरोग दें। एज फार एज द इन्वेस्टिगेशन इज कंसर्न्ड, वी नो दैट द सस्पेक्ट इज इन कस्टडी, व्हाट कैन वी एक्सपेक्ट नेक्स्ट? Very long investigation underway right now. The focus is to see whether this person who was taken to a hospital, treated, among other things, given a psychiatric evaluation, whether he was part of a larger hate group or whether he acted alone. For now, police say that they believe there are no other suspects in this incident, and what the police are now focusing on, they said this has the hallmarks, all the hallmarks of an act of terrorism. What they're focusing on now is that rented van to see whether he was the one who rented it. That should help them identify him, perhaps identify whether others may have been involved. तो काफी लंबी तहकीकात होंगी, लेकिन चूंकि सस्पेक्ट इस वक्त जेर हिरासत है, तो अब यही देखा जाएगा कि जो वैन उसने इस्तेमाल की वो किसने किराए पे ली, उसने खुद ली या किसी और ने। कहना यही है कि ये वाकया बिल्कुल एक दहशतगर्द हमले जैसा ही है, लेकिन क्या ये शख्स अकेला था या किसी के साथ मिलकर उसने हमला किया, ये भी अभी देखना बाकी है। और इसके अलावा ये कि जो सस्पेक्ट है उसके नफसियाती तौर पे भी इवेल्यूएशन की जाएगी कि क्या वो किसी नफसियाती मर्ज का शिकार था या उसने बहुत सोच समझ के पूरे होश व हवास में ये काम किया। लुईस, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस अपडेट फ्रॉम लंदन। और अब बात करते हैं अफगानिस्तान की, जहां तालिबान के हमले मुसलसल जारी हैं। डोनाल्ड ट्रंप वो तीसरे अमरीकी सदर होंगे जो अफगानिस्तान में अमरीकी फौज की तादाद में इजाफा करने जा रहे हैं, लेकिन माजी में ऐसी हिकमत अमली से कोई तवील मुद्दती फ़ायदा नहीं हुआ, शायद इसलिए कि ये लड़ाई सिर्फ अफगान तालिबान और अमरीका के दरमियान नहीं। इससे पहले कि अमरीका की अफगान पॉलिसी पर हम अपने आज तज़ियाकार माइकल कुगलमैन से बात करें, आइए देखते हैं कि अफगान वॉर थिएटर के दो अहम किरदार पाकिस्तान और भारत खित्ते का कैसा मुस्तकबिल देख रहे हैं।
واشنگٹن میں واقع ایک تھنک ٹینک میں افغانستان کے موضوع پر ہونے والی ایک گفتگو کے دوران امریکہ میں پاکستان کے سفیر اعزاز چودھری نے کہا، ہم پرامن، مستحکم، خود مختار اور خوشحال افغانستان دیکھنا چاہتے ہیں۔ اسی بحث میں شریک سابق بھارتی وزیر منیش تیواری کہہ رہے تھے، افغانستان میں ہمارا مفاد صرف ایک ہی ہے اور وہ ہے پرامن، خوشحال اور مستحکم افغانستان۔ دونوں تقریباً ایک ہی جیسے الفاظ میں ایک ہی بات کر رہے ہیں، مگر ماہرین کہتے ہیں کہ پاکستان اور بھارت دوسروں کے ذریعے افغانستان میں اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، جس سے وہ ملک بری طرح متاثر ہے۔ افغانستان کے لیے امریکہ کے سابق سفیر سلمے خلیل زاد کہتے ہیں، افغانستان میں کچھ پیش رفت ہوئی ہے، مگر جو عسکری گروہ افغان فورسز اور اتحادی افواج کے خلاف لڑ رہے ہیں، ان کے رہنما پاکستان میں پناہ لیے ہوئے ہیں، اور یہ معاملہ پاکستان اور افغانستان کے مابین امن کے معاہدے میں رکاوٹ ہے، اور کسی سمجھوتے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان پناہ گاہوں کے مسئلے کو تسلیم کرے۔ ان کا اشارہ عسکریت پسند گروہوں جیسے طالبان اور حقانی نیٹ ورک کی پاکستان میں مبین ناموجودگی کی جانب ہے، جسے پاکستان کے سفیر ان الفاظ میں مسترد کرتے ہیں۔ کیسی کوئٹہ شورا، کیسی پشاور شورا، یہ ایک وہمہ اور بھوت ہے جو افغانستان کے اصل اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ ان گروہوں کی بھرتیوں اور مالی امداد کے اڈے افغانستان کے اندر ہیں۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی نے اپنے ایک حالیہ بیان میں کہا ہے کہ چین پاکستان اور افغانستان کے درمیان اختلافات کم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے گا، مگر افغانستان کے معاملے پر پاکستان اور بھارت کے درمیان اختلافات کیسے کم ہوں گے؟ منیش تیواری کہتے ہیں، صورتحال کو مستحکم کرنے کے لیے ریاست افغانستان کو جو بھی ممکنہ مدد درکار ہو وہ دی جانی چاہیے۔ اگر پاکستان کو بھارت کے کردار پر کوئی تشویش ہے تو وہ بھارت کے ساتھ مخلصانہ گفتگو کر سکتا ہے۔ کہنے کو تو یہ بہت آسان ہے، افغان مسئلے کے حل میں شاید خطے کے ممالک اور پڑوسیوں کے درمیان خلوص اور ایمانداری کا فقدان ہی سب سے بڑا چیلنج ہے۔ ندیم یعقوب، اردو وی او اے، واشنگٹن۔ کیا امریکی فوجیوں کی تعداد بڑھانے سے افغان جنگ اختتام کی طرف بڑھ سکے گی؟ اب تک امریکی سفارتکاری کس تک حد تک کامیاب ہوئی ہے؟ اور پھر مصالحتی عمل کی ناکامی میں کیا پاکستان اور بھارت کے درمیان اعتماد کی کمی آڑے آ رہی ہے؟ یہی سوال ہم رکھیں گے ہمارے آج کے مہمان مائیکل کوگلن کے سامنے، جو واشنگٹن کے تحقیقی ادارے ولسن سینٹر سے منسلک ہیں اور وہاں ایشیا پروگرام کے ڈیپوٹی ڈائریکٹر ہیں۔ مائیکل، تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ٹو ویو 360 ونس اگین۔ Right now there are about 8500 American troops on the ground in Afghanistan. The last troop surge happened in 2009, and since then we have seen that almost close to 40% of Afghanistan is not controlled by the security forces. Why would the administration think that the troop surge could work this time? I don't know, because I don't think this troop surge can work. We had more than 100,000 troops in Afghanistan in 2010, 2011. It did not end the war. So why would several thousand more troops have a different outcome this time? Mm-hmm. I think what the administration wants to do is several things. It wants to strengthen the training mission that's been in place for several years. It wants to help Afghan troops do things better, particularly in things like intelligence collection, mm-hmm. being in a position to do air cover, that type of thing. Mm-hmm. Secondly, it mainly wants to provide reassurance that the U.S. will not abandon Afghanistan, which is a big concern in Afghanistan. Right. So Michael Goldman ka ye kehna hai ki unki nazar mein ye aisa nahi mumkin ke troops ki tadad badha dene se jang jeeti ja sakegi. Ha, Afghan fauj ki salahiyatein zarur badhai jayengi. Aur dusra ye hai ki troops ki tadad mein izafa karne se ye paigham diya jayega ki Afghanistan ko tanha nahi choda ja raha, jo ki America bahut arse se yahi paigham dene ki koshish kar bhi raha. But you've talked about improving the Afghan troops' ability to function. The goalpost, it seems, has also changed in Afghanistan over the years. First it was, we'll get Taliban and we'll get Osama bin Laden. Then it was, okay, reconstruction and democracy. Mm-hmm. Then it's improvement of the security forces so they can take control of the country. The goalpost keeps moving. How is it going to, what do you see the end as? Well, this is the problem. This administration, the Obama administration, quite frankly, struggled to define objectives, to state what clearly this mission was meant to do. I think that the Trump administration needs to state very clear objectives about what it wants to do with this policy and several thousand more troops. And I think Trump's position should really be to say, well, look, we don't want to have Afghanistan become a place that can become a sanctuary for Al-Qaeda and have history repeat itself, where you have terrorist plot attacks on the United States.
States as what happened with the 9/11 attacks. That needs to be a key message in my view. تو پالیسی مزید واضح کرنی ہوگی. مائیکل گولمن کا کہنا ہے کہ اوباما انتظامیہ اس طرح سے پالیسی نہیں واضح کر سکی تھی, لیکن اگر ٹرمپ انتظامیہ یہ واضح کر دیتی ہے کہ افغانستان کو دوسرے کسی دہشت گرد گروپوں کی آماجگاہ نہیں بننے دیا جائے گا تو شاید اس سے ایک کلیئر میسج جائے اور حالات میں کچھ تبدیلی. As far as President Trump defining policy in Afghanistan, one, it's been kind of late. We saw senators getting very upset. Senator McCain was getting rather impatient with Jim Mattis. And then the other thing is that the president has actually delegated the duty of deciding how many troops to send to Pentagon. Is this an unusual thing in your opinion? A lot of analysts in Washington are saying that President Trump has actually eroded his role in being commander-in-chief. Well, absolutely. A commander-in-chief should be making decisions about troop levels. I think this will make Mattis be in a position to make big decisions about policy on the whole, which to me suggests that, you know, we're going to be talking about a security military-focused Afghanistan policy, troop levels and not much else, which is a mistake, because you need, if you want to talk about Afghanistan policy, you need a political and a diplomatic strategy. The government in Afghanistan and to talk about how to deal with the reconciliation matter between the Taliban and Kabul. That's something the State Department should be doing. But the Trump administration has not given the State Department much power, and instead it's giving the Defense Department all the power. کام تو یہ ایسا ہے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو دیا جانا چاہیے کیونکہ اس میں سفارتکاری اور سیاست زیادہ اہم ہے, لیکن اگر پینٹاگون کو ہی ترجیح دی گئی ہے تمام فیصلے کرنے میں تو پھر یہ جنگ جو ہے خاص طور پہ افغانستان کی صورتحال جو ہے وہ ایک ملٹری کے ہی کنٹرول میں رہے گی اور ایک ملٹری کا ایشو ہی رہے گی. از اٹ می بی بیکاز پریزیڈنٹ ٹرمپ از ناٹ این ایکسپیرینسڈ پریزیڈنٹ, ہی ڈز ناٹ ہیو اے بیک گراؤنڈ ان ڈپلومیسی اور پالیٹکس اور لا رننگ اے کنٹری؟ That would be an optimistic outlook, and certainly Mattis has experience in Afghanistan. He's been there, he's served there, he's fought there. Trump, I imagine, has never been to Afghanistan, doesn't know the region well. So if you want to look at it in that way, that certainly is a positive thing. But it could also be the fact that Trump supports the ideas and the views of the military and the retired generals now in his administration, which is fine, but this is a civilian democracy in the United States, and we need the civilians to be in control. So civilians ko control mein hona chahiye kam az kam jahan tak America کی حکمت عملی کی بات ہے, لیکن اگر صدر ٹرمپ نے یہ پالیسی اس لیے جم میٹس کے ہاتھ میں دی ہے کیونکہ جم میٹس کو ملٹری کا زیادہ تجربہ ہے اور صدر افغانستان کے بارے میں مائیکل گوگلمن کی نظر میں بہت زیادہ نہیں جانتے, تو ہو سکتا ہے کہ اس کے کچھ مثبت نتائج بھی نکل آئیں. دیر سو مچ مور ٹو ٹاک اباؤٹ, بٹ انفارچونیٹلی وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم, بٹ وی ریئلی اپریشیٹ یو کمنگ ہیئر اینڈ شیئرنگ یور انسائٹ ود اس. تھینک یو. اینڈ ناؤ بیک ٹو ثاقب. تازہ ترین خبروں, منفرد فیچرز اور ویڈیوز کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urdu.voa.com پر, جہاں آج آپ بھارت کے خلاف چیمپئنز ٹرافی کا فائنل جیتنے کے بعد دنیا بھر سے شائقین کے تاثرات پر مبنی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اور اب ورلڈ ویو, جس میں شامل ہوتی ہیں دنیا کے مختلف حصوں سے اہم خبروں اور انٹرسٹنگ واقعات کی جھلکیاں. امریکی بحریہ نے جاپان کی سمندری حدود میں حادثے کا شکار ہونے والے بحری جہاز یو ایس ایس فیڈجرال کے عملے کے 7 افراد کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے. بحری جہاز ہفتے کے روز جاپان کے کارگو جہاز سے ٹکرا گیا تھا. شام میں امریکہ کے ایک جنگی طیارے نے شامی فوج کا ایک جنگی طیارہ مار گرایا ہے جو مبینہ طور پر امریکہ کے حمایت یافتہ شامی باغیوں پر بمباری کر رہا تھا. روس نے اسے امریکہ کی جانب سے جارحانہ قدم قرار دیا ہے. فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون کی پارٹی اور اس کے اتحادیوں نے پارلیمانی انتخابات کے آخری مرحلے میں فیصلہ کن برتری حاصل کر لی ہے. میکرون کی سربراہی میں اس اتحاد نے 577 پارلیمانی سیٹوں میں سے 350 سیٹیں حاصل کر لی ہیں. پرتگال میں جنگل میں لگنے والی آگ سے کم از کم 62 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. آگ جنگل میں بجلی کے گرنے سے لگی جو تیز ہواؤں کے باعث رہائشی علاقے تک پھیل گئی. زیادہ تر مرنے والوں کو آگ نے اس وقت اپنی لپیٹ میں لیا جب وہ علاقے سے بھاگ رہے تھے. اس رمضان امریکی وزارت دفاع یا پینٹاگون نے اپنا 19واں سالانہ افطار منعقد کیا. اس تقریب کے ذریعے امریکی فوج میں مسلمانوں کے کردار کو نمایاں کیا جاتا ہے جو اپنے وطن کے لیے جان کی قربانی دینے کو بھی تیار ہوتے ہیں. تقریب میں وزارت دفاع اور امریکی افواج سے منسلک افسران کے علاوہ دیگر معززین بھی شرکت کرتے ہیں. ہمیں وہاں لے کے جا رہے ہیں امان اظہر. امریکی فوج کے مسلمان افسران کی یہ تصاویر پینٹاگون کے 19واں سالانہ افطار ڈنر کے موقع پر آویزہ کی گئی تھیں.
امریکی محکمہ دفاع کے افسران کے علاوہ مسلم کمیونٹی کے کچھ نمائندے بھی اپنے اہل خانہ سمیت اس افطار ڈنر میں شریک ہوئے۔ چیپٹن داؤد اکبری تقریب افطار کے روح رواں ہیں اور کہتے ہیں، آج ہم یہاں موجود ہیں تاکہ اپنے ایمان کا جشن منائیں، لیکن ہم یہ بھی دکھانا چاہتے ہیں کہ امریکی افواج کے حاضر سروس مرد اور خواتین جو یہ یونیفارم پہنتے ہیں اس ملک کی خدمت کرتے ہیں اور اس کی خاطر اپنی جان خطرے میں ڈالتے ہیں، تو یہ ملک بھی ان کی خدمات کا اعتراف کرے گا اور یہ افطار اس کی ایک جھلک ہے۔ امام ماجد ورجینیا میں مسلم کمیونٹی کے لیے وقف ایڈم سینٹر سے منسلک امام ہے اور اس تقریب کی اہمیت کے بارے میں کہتے ہیں، یہ افطار اس بات کی یقین دہانی کراتا ہے کہ مسلمان امریکی معاشرے کا حصہ ہیں، وہ اس ملک کی خدمت کرنے میں فخر محسوس کرتے ہیں، ان کے بچوں نے اس ملک کی خاطر جان دی ہے، اس ملک میں کوئی بھی مسلمان شہریوں کی وفاداری پر انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ افطار ڈنر میں پینٹاگون اور امریکی افواج کے افسران کے علاوہ دیگر شعبوں سے منسلک افراد بھی شریک تھے، انہی میں سے ایک سبرینا بھی تھی جنہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ایک مختلف ملک میں اس کمیونٹی کا حصہ بننا بہت اچھا لگا اور مختلف ثقافتوں سے وابستہ لوگوں کے ساتھ روزہ کھولنا بہت زبردست بات ہے اور مجھے خوشی ہے میں اس تقریب کا حصہ بنی۔ پینٹاگون کے 19ویں سالانہ افطار ڈنر کے موقع پر حاضرین محفل نے اس بات پر اتفاق کیا کہ بین المذاہب ہم آہنگی ہی دہشت گردی اور عدم رواداری سے نمٹنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ امان ازہر اردو وی او اے پینٹاگون۔ ہمارے سیگمنٹ میڈ ان پاکستان میں آج ہم آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں لکڑی پر دلکش بیل بوٹے بنانے والے محمد شہزاد سے، جن کا تعلق پنجاب کے قصبے سلام والی سے ہے۔ اپنے ہنر اور محنت کی بدولت انہوں نے حال ہی میں متحدہ عرب امارات میں منعقدہ انٹرنیشنل کرافٹس فیسٹیول میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ لیکن شہزاد صرف ہنر ہی نہیں، تعلیم کے سہارے بھی اپنی اور دوسروں کی زندگی بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، آئیے ان سے ملتے ہیں۔ میرا نام محمد نعیم شہزاد ہے، میں سلام والی شہر کا رہائشی ہوں، یہ اسے لیکر آرٹ کہتے ہیں۔ شیشم کی لکڑی پہ کام ہوا ہے، اس میں تین کلر ہوتے ہیں، نیلا ہے، گولڈن ہے اور وائٹ ہے۔ تو ہم اس پہ جو ہے نا کوئی ہم نے اس پہ ڈیزائننگ نہیں کی ہوئی ہے، ہم نے اپنے دماغ سے کرنا ہوتا ہے۔ ہم لائٹ سکریچ کریں گے تو گولڈن نکلے گا اور ہارڈ سکریچ کریں گے تو بلو نکلے گا، ایسے یہ کام ہے۔ یہ جو ہے نا امریکہ، لندن اور قطر، ملیشیا، چائنا اور کئی ایسے ملکوں میں جاتا ہے جہاں اس کی جو ہے نا اچھی قیمت ملتی ہے۔ مجھے $3,000 مسقط سے ملا تھا، کمپٹیشن ہوا تھا وہاں، 30 سے 35 ملکوں کے جو ہے نا لوگ آئے ہوئے تھے، وہاں جو ہے مقابلہ تھا، اس مقابلے میں سیکنڈ پوزیشن لی۔ ووڈ پہ کاروینگ کر کے دکھانی تھی، وہ میں نے ایک پیس ماسٹر پیس تھا، وہ میں نے ایک مہینے میں تیار کیا تھا۔ میں تیسری نسل ہوں جو اپنے خاندان کی جو اس کام میں ملوث ہوں، جب سے میں نے ہوش سنبھال لی ہے میں یہ کام کر رہا ہوں، میں نے اپنے والد صاحب سے سیکھا، میرے والد صاحب بھی یہی کام کرتے ہیں۔ اگر میں تعلیم یافتہ ہوتا اور میری اتنا نالج ہوتا تو میں اس کو اور بہتر طریقے سے اس کو دوسرے ملکوں میں بیچ سکتا تھا۔ میں 4-5 ملکوں میں گیا ہوں، وہاں انگلش لینگویج کی وجہ سے مجھے بہت زیادہ پچھتاوا ہوتا ہے جو مجھے نہیں آتی۔ بعض ایسے اپنی چیز تو میں بیچ لیتا ہوں لیکن اس کی زیادہ تعریف نہیں کر سکتا، یہ بتا نہیں سکتا اس کو کس طریقے سے کیسے ہے، تاکہ جیسے ایک اچھا سیل مین بیچتا ہے اس طریقے سے نہیں میں بیچ پاتا۔ جس کے ہاتھ میں یہ ہنر ہے نا وہ اپنا نام بھی روشن کرے گا اور پاکستان کا بھی نام روشن کرے گا۔ دوسرا، اس کو کمپٹیشن ہو رہا ہے تبریز میں، ایران ملک ہے، شہر تبریز ہے، وہاں 30 ملکوں کا کمپٹیشن ہے، انشاءاللہ ایوارڈ لے کر آؤں گا۔ اور شہزاد کی کہانی پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں، لیکن ایک اور نام روشن ہوا پوری دنیا میں پاکستان کا جب پاکستان نے چیمپئنز ٹرافی جیتی۔ آپ نے دیکھا میچ؟ بالکل میں نے دیکھا، میں نے فرائیڈے کو بھی آپ سب کو بتایا تھا کہ میں یوزلی کرکٹ فالو نہیں کرتی لیکن یہ میچ دیکھوں گی، اور میں نے دیکھا، تھوڑا لیٹ دیکھنا شروع کیا لیکن جب مجھے پتا لگا کہ اسکور کیا ہے اور انڈیا کہاں کھڑا، لائک جلدی سے ڈھونڈے آن لائن کہیں فیڈ اور دیکھیں۔ آپ کی طرح ہی وہ لوگ بھی جو میچ بہت کم دیکھتے ہیں، انہوں نے وہ میچ دیکھا اور پوری دنیا میں ایک جشن کا سما تھا، پاکستانی جہاں جہاں بھی دنیا میں تھے انہوں نے جشن منایا،
اور یہاں امریکہ میں بھی کچھ پاکستانی جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر یہاں پر بھی یہ ورجینیا میں بالکل واشنگٹن ڈی سی کے پاس یہ جشن کا سماں ہے, لوگ بھنگڑے ڈال رہے ہیں اور یہ مطلب جو کوئی کچھ کر سکتا تھا اس نے کیا, وہ باہر نکلا اور اپنے جذبات کا اظہار کیا. بالکل, اور کل فیس بک کی جو فیڈ تھی وہ تو صرف گرین تھی اور صرف مبارکباد, واز انبیلیویبل بٹ ویری میموریبل. تو جناب ہماری طرف سے بھی پاکستان کی ٹیم کو بہت بہت مبارک, کانگریچولیشنز. یس, یہ تھا ہمارا آج کا ویو 360. آپ کی فیڈ بیک کا ہم انتظار ہے ہمارے فیس بک پیج پر urduvoa.com facebook.com/urduvoa. کل آپ سے پھر اسی وقت اسی جگہ ملاقات ہوگی. ہیو اے نائس ایوننگ.